बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस बात का ऐलान करना चाहता हूँ कि कोई ऐसा हाथ जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में रुकावट बनेगा, कौम उस हाथ को अपने हाथों से तोड़ देगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब से मुताल्लिक़ बुशरा बीबी के बयान को पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करार दे दिया। तोसा में कच्ची कैनाल बहाली की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में बोले, सऊदी अरब के खिलाफ जहर आलूद बात नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। कोई ऐसा हाथ जो पाकिस्तान सऊदी अरब दोस्ती में रुकावट बनेगा, उसे तोड़ देंगे। मुल्क में सियासी मफाद के लिए नफरतों के बीज बोए जा रहे हैं। पाकिस्तान की तरक्की के लिए मुत्तहद होना होगा। किसी को पाकिस्तान के मफादात से खेलने की इजाज़त नहीं देंगे। एक घरेलू खातून जिनका सियासत से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं, कल उन्होंने पाकिस्तान के एक ऐसे दोस्त मुल्क पर हमला किया जो हर मुश्किल में, हर बुरे वक्त में, हर कठिन वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा। कल एक ऐसी घरेलू खातून ने पाकिस्तान के दोस्त मुल्क पर हमला किया। फॉरेन पॉलिसी पर हमले ऐसे वक्त में हो रहे हैं जब पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। उनका एजेंडा बड़ा खतरनाक है। मज़मूम मकासद में उनको नाकामी होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की घनगरज, कहा कि पंजाब पर हमले कोई खारजी नहीं, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत कर रही है। पंजाब पुलिस के जवानों के सर दहशतगर्द नहीं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत फाड़ रही है। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने पंजाब पुलिस पर सीधी गोलियां चलाईं। पंजाब पुलिस को सख्ती से मना किया कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम पर गोली नहीं चलानी। सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात खराब करने की निहायत घटिया और गलीज किस्म की कोशिश की गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी बुशरा बीबी के इल्ज़ामात को शर्मनाक करार दे दिया। कहा कि इनकी सियासत की कश्ती डूब रही है, इनके लिए ये बयान दिया गया। ये लोगों को ताना देते हैं कि मौरूसी सियासत की जाती है। यहाँ सिर्फ मौरूसी सियासत की जा रही है, बल्कि वारिसों में लड़ाई हो रही है। लीडरशिप के लिए भाभी और नंदों के दरमियान कशमकश चल रही है। बुशरा बीबी ने यह बिल्कुल नहीं कहा कि कमर जावेद बाजवा को सऊदी अरब या मोहम्मद बिन सलमान ने कॉल करके शरीयत के बारे में बात की। बुशरा बीबी से मुतालिक बयानात सियाक़ो सबाक़ से हटकर चलाए जा रहे हैं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की वजाहत, कहा मोहम्मद बिन सलमान और बानी PTI के मिसाली ताल्लुकात हैं। हुकूमत उन ताल्लुकात को ख़राब करने की कोशिश कर रही है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुशरा बीबी के नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। 26 नवंबर को गिरफ्तार करके पेश करने की हिदायत। तोशाखाना 2 केस में जमानत मनसूखी की दरखास्त भी दायर। तोशाखाना 2 केस में जमानत मिलने के बाद बानी PTI की रिहाई के रोपकार जारी। इंसदाद दहशतगर्दी इस्लामाबाद की अदालत ने I9 थाने में दर्ज मुकदमे में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार दे दिया। अडियाला जेल में बानी PTI से बैरिस्टर गौहर समेत दीगर रहनुमाओं की मुलाकात, मुख्तलिफ मामलात पर बातचीत। इस्लामाबाद में जलसे, जुलूस और धरने की इजाजत नहीं। अदालती हुक्म पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। जानी नुकसान हुआ तो धावा बोलने वाले जिम्मेदार होंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने खबरदार कर दिया। बोले, अगर उन्होंने धावा बोला तो किसी सूरत मुज़ाकरात नहीं होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी है। ये अपनी सियासत के लिए अमरीका और सऊदी अरब को बीच में ले आए हैं। चौबीस नवंबर को तहरीक इंसाफ की एहतजाज की कॉल। हुकूमत ने भी कमर कस ली। पंजाब भर में 3 दिन के लिए दफा 144 नाफिज। एहतजाज, जलसे, जुलूस, रैलियों पर पाबंदी। मोटरवे से इस्लामाबाद जाने वाले तमाम पॉइंट्स मामूल की ट्रैफिक के लिए बंद। रिंग रोड लाहौर को भी बंद करने का फैसला। इस्लामाबाद के ट्रांसपोर्ट अड्डे रात 8 बजे से बंद। दाखिली और खारजी रास्तों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। 24 नवंबर को वफाक पंजाब KP में मोबाइल फोन, इंटरनेट, मेट्रो सर्विस भी मअतल रखने का फैसला। विफाकी पुलिस की छुट्टियां मनसूख। पंजाब से 19,000 एहलकार इस्लामाबाद पहुंच गए। सिंध और आज़ाद कश्मीर से भी नफरी तलब।
قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ہم دشمنوں کو پیچھا کریں گے، قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے والوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا دو ٹوک پیغام، کہا کہ شہداء کی قربانیاں قومی عزم کی بنیاد ہیں، دشمنوں کے مذموم عزائم کو ناکام بنانا اولین ترجیح ہے۔ 19 نومبر کی اپیکس کمیٹی اجلاس کے فالو اپ میں پشاور کا دورہ، موجودہ سیکیورٹی صورتحال پر بریفنگ دی گئی، وزیر اعلیٰ کے پی اور فیلڈ کمانڈرز بھی اجلاس میں موجود تھے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے شہداء اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش کیا، خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے فوجیوں کے بلند حوصلے، آپریشنل تیاری اور غیر متزلزل عزم کو بھی سراہا۔ خیبر پختونخوا طویل عرصے سے شدت پسندی کا شکار ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا پرویز مشرف نے پوری قوم کو جنگ میں دھکیلا، قوم کی بیٹی عافیہ صدیقی کو امریکہ کے حوالے کیا گیا۔ سی آئی اے اور را کے ایجنٹ پاکستان میں داخل ہوئے، جن کی ذمہ داری بنتی ہے ان کے خلاف بات کون کرے گا؟ موجودہ حالات پاکستان کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ پاکستان اور ملائیشیا کا فوجی شراکت داری بڑھانے کا عزم، ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو سے ملائیشین ہم منصب کی ملاقات، فوجی تعاون، مشترکہ تربیت اور صنعتی شعبے میں تعاون پر بات چیت۔ معزز مہمان کا پاکستان کے پہلے دورے پر گارڈ آف آنر کا معائنہ، پاک فضائیہ کے چاق و چوبند دستے کی سلامی، سربراہ پاک فضائیہ نے دو طرفہ دفاعی تعلقات پر روشنی ڈالی۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں دفاعی نمائش آئیڈیاز 2024 کا آخری روز، جدید ٹیکنالوجی سے لیس دفاعی ساز و سامان توجہ کا مرکز، پہلی بار نادرا کی بھی نمائش میں شرکت، جدید بائیو میٹرک رجسٹریشن اور تصدیق کے آلات پیش، بین الاقوامی اور ملکی وفود کی جانب سے نادرا کے جدت آمیز آلات میں خصوصی دلچسپی کا اظہار۔ دفاعی نمائش آئیڈیاز کی گہما گہمی، کراچی کے ساحل پر رنگا رنگ تقریب، ٹرائی سروسز شو میں پاک افواج کا فضائی طاقت کا بھرپور مظاہرہ، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت، غیر ملکی معززین، سول و عسکری حکام بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ پنجاب بھر کے اسکولوں کے بچوں کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دینے کا حکم، احکامات نہ ماننے والے اسکولوں کو سیل کرنے کی ہدایت۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت، جسٹس شاہد کریم نے مزید کارروائی منگل تک ملتوی کر دی۔ ہواؤں کا رخ تبدیل، آلودہ ترین شہروں میں لاہور پھر سر فہرست، ملتان سمیت پنجاب کے دیگر شہر بھی زہریلی ہواؤں کی لپیٹ میں، ماہرین کی شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت۔ 24 نومبر تک لاہور میں اسموک کی شرح میں اضافے کا امکان، پہاڑی علاقوں میں بارش کے ساتھ برف باری متوقع۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، سردیوں میں بجلی کے فی یونٹ پر 26 روپے تک ریلیف دینے کی تجویز۔ ونٹر پیکج کی منظوری کے لیے پاور ڈویژن نے درخواست نیپرا میں جمع کرا دی، نیپرا کی جانب سے ونٹر پیکج کی درخواست پر 26 نومبر کو سماعت کی جائے گی۔ معاشی پالیسیوں پر سرمایہ کاروں کا کھل کر اعتماد، اسٹاک مارکیٹ تاریخ کی بلند ترین سطح کو چھو گئی، انڈیکس پہلی بار 99,000 کا سنگ میل عبور کر گیا۔ ہفتے کے آخری روز کاروبار کا تیزی کے ساتھ اختتام، انڈیکس نے ایک ہی روز میں 2 ریکارڈ بھی توڑ دیے، ایک دن میں 2000 پوائنٹس اضافے سے 2 نفسیاتی حدیں پار، اتار چڑھاؤ کے بعد مارکیٹ 97,798 پوائنٹس پر بند، انٹر بینک میں ڈالر 20 پیسے گر کر 277 روپے 76 پیسے پر بند، سونا 25 روپے اضافے سے 2,79,000 پر پہنچ گیا۔ قابض اسرائیل کی غزہ میں وحشیانہ کارروائیاں کم نہ ہوئیں، شجاعیہ میں شدت پسندوں کے حملے، شدید بمباری، شمالی غزہ میں کمال عدوان اسپتال پر ایک بار پھر حملہ، غزہ میں اب تک 320 امدادی کارکن شہید کیے جا چکے ہیں، شہداء کی مجموعی تعداد 44,056 تک جا پہنچی۔ لبنان میں بھی اسرائیل کے نہتے شہریوں اور طبی مراکز پر حملے جاری، مزید 5 طبی کارکن شہید۔ لبنان میں اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والوں کی تعداد 3,583 ہو گئی ہے، اب تک 15,244 افراد شہید ہو چکے ہیں۔
روس کے میزائل حملے کی دھمکی کے بعد یوکرین کی پارلیمنٹ نے اجلاس منسوخ کر دیا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کی روس کی جانب سے نئے ہائپر سونک میزائل کے استعمال کی مذمت۔ الزام لگایا کہ روس کی جانب سے بین البر اعظمی بیلسٹک میزائل ICBM کا استعمال کیا گیا۔ کریملن کا کہنا ہے کہ نیا بیلسٹک میزائل مغرب کے لیے ایک انتباہ ہے۔ چیمپئنز ٹرافی کی کراچی کے تاریخی مقام موہاٹا پیلس میں نمائش صوبائی وزیر ثقافت اور سیاحت سید ذوالفقار علی شاہ نے استقبال کیا۔ چمچماتی ٹرافی کے ساتھ فوٹوز اور ویڈیوز بنائیں۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کو بلدیہ عظمیٰ کراچی اور پورٹ گرینڈ میں بھی نمائش کے لیے رکھا گیا۔ میئر مرتضی وہاب اور صوبائی وزیر ناصر شاہ نے ٹرافی کا استقبال کیا۔